আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন ওয়া সলাতু ওয়া সালামু আলা রাসূলিহি কারীম ওয়া আলা আলিহি ওয়া আসহাবিহি আজমাইন। আম্মা বা'দ, ফাআউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম, বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। শাহরু রমাদান আল্লাযী উনজিলা ফীহিল কুরআন হুদাল লিন-নাস ওয়া বাইয়িনাতিন মিনাল হুদা ওয়াল ফুরকান, ফামা শাহিদা মিনকুম আশ-শাহরা ফালইয়াসুম। বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম, রাব্বি ইশরাহ লি সাদরি ওয়া ইয়াসসির লি আমরি ওয়া হলুল উকদাতাম মিন লিসানি ইয়াফকাহু কওলি। محترم ناظرین کرام, آئیے جانتے ہیں, بڑا دلچسپ ٹاپک ہے یہ بھی انشاءاللہ, اور ساتھ ساتھ میں ہم کو یہ بھی پتہ چلے گا کہ اسلام کے پانچ ارکان ہے کیا. اس سے پہلے بھی اس بہانے کہ آخر تعلق کیا ہے, جانتے جانتے ماشاءاللہ آسانی کے ساتھ ایمان کے چھ ارکان بار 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 ہر ایپیسوڈ میں اس کو دہرائے تھے تاکہ ہمارے سننے والوں کو یاد ہو جائے, کیونکہ یہ بہت عیب کی بات ہے کہ ہم اپنے آپ کو مسلمان اور مومن ہونے کا دعویٰ یا ٹرائی کرتے ہیں, محنت کرتے ہیں کہ ہم مومن ہو جائیں, لیکن ہم کو اسلام کے پانچ ارکان نہیں معلوم, ایمان کے چھ ارکان نہیں معلوم. تو آئیے ایک مرتبہ پھر دہراتا ہوں میں, بار بار دہرانے سے آپ کو علم مل جاتا ہے, مجھے اس سے لینا دینا, لیکن دہرانے کے پیچھے حکمت کیا ہے, کیونکہ سننے والوں میں معصوم بچے بھی ہوتے ہیں, مائیں ہیں, بہنیں ہیں, ہر لیول کے علم والے ہوتے ہیں. کوئی صاحب علم ہو سکتا ہے کہ بار بار یہ سمجھے کہ کچھ چیزیں دہرائی جا رہی ہے, لیکن اس کے پیچھے حکمت یہ ہے کہ آڈینس کو پورے طریقے سے, اجتماعی طریقے سے ہم جب تک کلیکٹیو ایفرٹ نہیں لگائیں گے, پورے مجتمع کو ایک یونیفارمیٹی میں نہیں لائیں گے, تب تک اصلاح کا جو بڑا کام ہے, عظیم کام ہے نا, وہ ہمارے لیے مشکل نظر آتا ہے. قرآن مجید میں بھی بار بار چیزیں دہرائی گئی ہیں. قرآن مجید پر کچھ لوگ اعتراض کر کے کہتے ہیں کہ قرآن مجید میں قصے بار بار کیوں آئے ہیں, بار بار ہونے سے بوریت ہوتی ہے. میرے بھائی, ہر چیز بار بار ہونے سے بوریت نہیں ہوتی. کیا آپ سانس بار بار نہیں لیتے؟ کیا کھانا بار بار نہیں کھاتے؟ کیا کوئی یہ کہتا ہے کہ میں ایک سال کھانا نہیں کھاؤں گا, ایک سال پانی نہیں پیوں گا, ایک سال میں سانس نہیں لوں گا؟ تو کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جس کے بار بار کرنے سے بوریت نہیں بلکہ وہ ہماری نیڈ اور ضرورت بن جاتی ہے. تو بہرحال ایمان کے چھ ارکان سے رمضان المبارک کا بڑا گہرا تعلق ہے. وہ چھ ارکان کیا ہے؟ مجھے امید ہے کہ آپ کو یاد ہو گئے ہوں گے. دہرائیے میرے ساتھ: ان تؤمن باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الاخر والقدر خیره وشره. اللہ پر ایمان لانا, اللہ کے فرشتوں پر ایمان لانا, اللہ کے کتابوں پر ایمان لانا, اللہ کے رسولوں پر ایمان لانا, اور آخرت کے دن پر ایمان لانا, اور تقدیر کے اچھے اور برے پر ایمان لانا. ایمان کے چھ ارکان یہ ہو گئے. اب آئیے اسلام کے پانچ ارکان. اسلام کے پانچ ارکان صحیح بخاری میں ہیں: بنی الاسلام علی خمس, شہادتی اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی گواہی دینا, یعنی توحید کی گواہی دینا, اور اقام الصلاۃ, نماز قائم کرنا, صرف نماز پڑھنا نہیں, نماز قائم کرنا, یعنی کہ اس کو جو کا تو قائم کرنا, وہ جو ٹائم بتایا گیا, وہ جو صفت بتائی گئی, وہ جو انداز بتایا گیا, اس انداز میں صلو کما رأیتمونی اصلی کے مطابق, وإیتاء الزکاۃ, زکوٰۃ ادا کرنا, والحج, وصوم رمضان, رمضان المبارک کے روزے رکھنا. پانچ: شہادت لا الہ الا اللہ, اقام الصلاۃ, نماز قائم کرنا, زکوٰۃ ادا کرنا, استطاعت ہو تو حج کو جانا, اور رمضان المبارک کے روزے رکھنا. جیسے ایک چھت ہے, اس کے پانچ پلر ہیں, ایک پلر کو بھی ہلانے سے وہ چھت گر سکتی ہے, اور بعض اس میں ایسا بنیادی پلر ہے اس کو ہٹا دیں گے تو پوری عمارت ہی ختم ہو جائے گی, اور وہ ہے توحید, وہ ہے شہادت لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. یہ بنیادی پلر ہے, یہ بنیادی پتھر ہے. اس کے بعد کے جو پلر ہے وہ بھی ہر اپنے آپ پر ایک رکن ہے. یہ پانچ رکن ہیں. آپ روزے کو لائٹ نہیں لے سکتے, آپ نماز کو لائٹ نہیں لے سکتے, آپ زکوٰۃ کو آپ لائٹ نہیں لے سکتے, آپ استطاعت ہو تو حج کو آپ معمولی نہیں سمجھ سکتے. یہ آپ کے مسلمان ہونے نہیں ہونے کے مسائل کھڑے کر دینے والے ٹاپکس ہیں. یہ بڑے عظیم ٹاپک ہے, اس کو ہم ایسے ہی معمولی سمجھ کے نہیں. ایک آدمی اپنے ایمان کی حفاظت کرتے ہوئے دنیا سے قبر تک اس کو پہنچنا ہے, قبر جانے تک اپنے ایمان کو بچا لیتے ہوئے جانا ہے, بڑے محنت کرنا ہے اس کے لیے, بچانے کے لیے. یہ پانچ چیزوں کو ایسا معمولی نہیں سمجھ, یہ پانچ چیزیں آتے آدمی سیریس ہو جائے, سارے کاموں سے زیادہ اس کو اہم سمجھے. یہ جو اسلام کے پانچ ارکان ہیں, رمضان المبارک سے بڑا گہرا تعلق ہے. اب آئیے ذرا, دلچسپ ٹاپک شروع ہوا ہمارا. ایسا کیسے تعلق ہوتا ہے؟ یعنی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کہیں گے تو آپ کا روزہ قبول ہے. اگر آپ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے قائل ہی نہیں ہوئے تو روزہ, نماز, زکوٰۃ یہ سب چیزیں تو قبول ہوں گی نہیں نا. عقیدہ صحیح ہے تو عمل قبول, عقیدہ صحیح نہیں ہے تو عمل قابل رد. کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اس کے اوپر میں نے دو ایپیسوڈ مکمل دیے. لا الہ الا اللہ کا معنی کیا ہے؟ نہیں ہے کوئی سچا معبود سوائے اللہ کے.
ماضی میں بھی نہیں، حال میں بھی نہیں، مستقبل میں بھی نہیں، کہیں بھی نہیں، کبھی بھی نہیں، کوئی بھی نہیں، کسی بھی شے کے اعتبار سے نہیں، اللہ کے علاوہ کوئی سچا معبود نہیں سوائے اللہ کے. ڈیٹیل میں العلم والیقین والقبول والانقیاد، العلم والیقین والقبول والانقیاد، چار، العلم والیقین والقبول والانقیاد، فدر ما اقول والصدق والاخلاص والمحاب وفاقك الله لما احاب. یعنی علم ہونا چاہیے، معلومات ہونا چاہیے لا اللہ کے بارے، لا اللہ کے پر یقین ہونا چاہیے، شک نہیں ہونا چاہیے. صرف یقین ہونا کافی نہیں ہے، قبول ہونا بھی بہت ضروری ہے، قبول کرنا بھی بہت ضروری ہے، دل سے قبول کرنا بہت ضروری ہے، کہ منافقین اوپر سے قبول کرتے تھے اندر سے نہیں. انقیاد والصدق، سچائی کے ساتھ ہونا چاہیے، جھوٹا پن سے نہیں. وہ مصیبتیں اور آزمائش آئے تو پتہ چل جاتا ہے کس کا ایمان کتنا پکا ہے. اخلاص، ریاکاری کے لیے، دکھاوے کے لیے نہیں. والمحبہ، زبردستی میں نے، محبت کے ساتھ، امید کے ساتھ، خوف کے ساتھ، یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو محبت ہوتی ہے اس کے ساتھ ہو. اور اس کے علاوہ ٹکرانے والے ساری چیزوں کا آٹھواں پوائنٹ شیخ بن باز رحمۃ اللہ کا، اس سے ٹکرانے والے جتنے باطل معبود ہیں سب کا انکار کرے. کفران الطاغوت، سارے طاغوت کا انکار کرے. ومن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ، سارے چیزوں کا انکار کرے اور اللہ پر ایمان لائے. یعنی کہ لا الہ الا اللہ کے بارے میں ڈیٹیل میں میں نے پہلے بتا دیا. تو ظاہر بات ہے اگر یہ ہے تو روزہ قبول ہے، یہ ہے تو آپ کو رمضان مبارک کی فضیلتیں سمجھ میں آئیں گی. فضیلت دینے والا تو اللہ ہے، ایکسیپٹ کرنے والا تو اللہ ہے. روزے دار کی بدبو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس مشک عنبر سے بھی زیادہ خوشبودار ہے. آپ چھپ کر بھی نہیں کھاتے، کیوں؟ اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے. تو توحید کا رمضان مبارک سے بڑا گہرا تعلق ہو ہی گیا کہ ایک آدمی اللہ کو مانتا ہے، اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے، بصیر ہے، اللہ رقیب ہے، ان اللہ کان علیکم رقیبا، اللہ سمیع ہے، اللہ بصیر ہے. تو آدمی ایسی کوئی بات نہیں کرتا روزے کی حالت میں جس کے کہ اللہ تعالیٰ سن رہا ہے. تو آدمی چھپ کر بھی گناہ نہیں کرتا، چھپ کر بھی جرم نہیں کرتا. دن کے اجالے کو تو قانون کام آتے ہیں، لیکن اندھیرے کے لیے کون کام آتا ہے؟ وہ اللہ جو دیکھ رہا ہے. یہ عقیدہ ہی انسان کو کرائم سے روکتا ہے. اسی لیے کہتے ہیں بغیر عقیدے کے سوسائٹی کو آپ ڈیولپ کر بھی لیں تو یہ ڈیولپ سوسائٹیز کبھی نہ کبھی فرسٹ ورلڈ وار، سیکنڈ ورلڈ وار کے نظر ہو جاتے ہیں. جس سوسائٹی میں اللہ کا تصور نہ ہو، خدا کا خوف نہ ہو، اللہ کا خوف نہ ہو، یہ سوسائٹیز کبھی بھی آپس میں لڑ لیتے ہیں. تو ڈیولپمنٹ پہ اتنی نظر ہے، لیکن ڈیولپمنٹ کے پیچھے خدا کا خوف، اللہ کا خوف، اللہ دیکھ رہا، یہ تصور نہ ہو تو یہ مادہ پرستی کبھی بھی ڈھیر ہو سکتی ہے. تمہاری تہذیب اپنے خنجر سے آپ خود کشی کرے گی. جو شاخ نازک پہ آشیانہ بنے گا، نا پائیدار ہوگا. تو رمضان مبارک کا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ سے بڑا گہرا تعلق ہے. اللہ تعالیٰ دیکھ رہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے طریقے کے مطابق اگر آپ روزہ نہیں رکھیں گے تو روزہ قبول نہیں ہوگا. ایک آدمی کہے گا فجر سے لے کر مغرب تک جتنا ٹائم ہے اتنا ہی ٹائم میں رات میں اگر بھوکا رہا، دن میں کھایا تو برا کیا ہے؟ آپ مسلم روزے دار نہیں ہیں. ارے بھائی میں تو اتنا ہی ڈیوریشن فالو کر رہا ہوں، دن میں ذرا مشکل ہے، رات میں میرے لیے آسان ہے. ہم کہیں گے آپ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ چھوڑ دیا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلائے طریقے کے مطابق آپ کو چلنا پڑے گا. صلوا کما رأیتمونی اصلی، نماز ویسے پڑھو جیسا کہ تم مجھے پڑھتے ہو دیکھتے ہو. خذوا عنی مناسککم، تم مجھ سے حج کے طریقے سیکھ لیا کرو. صحابہ کرام نے کیوں تفصیل سے بتایا پورے روزوں کے مسائل؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے، امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے، محدثین نے باب باب باندھے. کیوں؟ کیونکہ ہم کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نماز کیسا پڑھتے، روزہ کیسا رکھتے. قرآن میں پڑھنے کے بعد جب عمل کا میدان آئے گا تو آپ کو یہ احادیث ہی تو کام آئیں گے. تو شہادت اللہ الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، رمضان مبارک سے بڑا گہرا تعلق ہے. اب آئیے دوسرا رکن ہے صلاح، اقام الصلاح. صرف صلاح نہیں کہا گیا، دیکھیں صلاح پڑھ لو، اداء الصلاح نہیں کہا گیا، اقام الصلاح. اقام یقیم معنی جو چیز کو جیسے ٹھہرانا ویسے ٹھہرانے کو کہتے ہیں. جیسے کہتے ہیں کہ میں نے تیر کو سیدھا کیا تو تیر سیدھی ہوگی. فاقمتھا فقامت، میں نے تیر کو سیدھا کیا تو تیر سیدھی ہوگی. یعنی ٹیڑھی تیر جو ہوتی ہے وار پر ٹارگٹ پہ برابر نہیں لگتی ہے. تو عرب کے لوگ کہتے ہیں اقامہ معنی سیدھا، جیسا ٹھہرانا ویسا ٹھہرا دینا. یعنی نماز ویسی پڑھنی چاہیے جیسا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو پڑھنے کا حکم دیا اور بتایا ہے طریقہ. صلوا کما رأیتمونی اصلی، نماز ویسے پڑھو جیسا کہ تم مجھے پڑھتے ہو دیکھتے ہو. صلوا کما رأیتمونی، جیسا میں نماز پڑھ رہا ہوں ویسے تم کو نماز پڑھنا ہے. تو نماز کا رمضان المبارک سے بڑا گہرا تعلق ہے. اب ایک آدمی جنرلی کیا ہوتا ہے، دنیا میں جب جشن کا موقع ہوتا ہے تو لوگ کھیل کود میں بزی ہو جاتے ہیں. جب عید کا مطلب ان کے پاس ہوتا ہے کھیل کود میں بزی. لیکن اسلام میں یہ ہے
کہ آپ جب عید کہتے ہیں تو آپ کو ایکسٹرا نماز اور پڑ جاتی ہے, پانچ نمازیں تو فرض ہی ہیں, عید کی نماز الگ. تو رمضان المبارک مکمل آپ کہتے ہیں کہ یہ پورا مکمل مہینہ اللہ کی رحمت کا ہے, تو مطلب کیا ہے, خوشی منانے کا طریقہ کیا ہے, تو اس کے اندر تراویح کا اہتمام اور بڑھ جاتا ہے. عام دنوں میں ایک آدمی قیام اللیل کرتا ہے, لیکن تراویح اس کے ٹائمنگ ہی بدل دی گئی, یعنی کہ آپ دیکھتے ہیں کہ قیام اللیل جو ہوتا ہے وہ بارہ کے بعد ہی, نصف اللیل کے بعد ہی تصور ہے, لیکن جب رمضان المبارک آتا ہے تو نصف اللیل سے پہلے بھی آپ کو تراویح کا ایک تصور مل جاتا ہے. یعنی کہ نماز کا اہتمام دیکھیے آپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں, یعنی پوری رات آپ کو نماز پڑھنے پر ابھارا جا رہا ہے کہ نہیں ابھارا جا رہا ہے. من قام لیلۃ القدر, جو کوئی لیلۃ القدر میں قیام کرے گا تو اس کی الگ فضیلت ہے. غفر لہ ما تقدم من ذنبہ, جو کچھ بھی گزرا ہے سب معاف ہو جاتے ہیں, صغیرہ گناہ تو معاف ہو ہی جائیں گے, احتساب ہو, ایمان ہو, اور بڑے بڑے گناہوں سے معافی کی طلبگاری اگر ہو, دوبارہ نہ کرنے کا احساس ہو, عزم ہو, وعدہ ہو اللہ تعالیٰ سے, جو کچھ ہوا اس پر ندامت ہو, اعتراف ہو, حقوق العباد ہے تو اس کو واپس کر دیا جائے, تو ایسے وقت پر اگر وہ قیام اللیل ایسا قیام اللیل ہو جائے. نماز دیکھیں, نماز اللہ تعالیٰ کو ٹھہرنا کتنا پسند ہے. پرانے زمانے میں بادشاہ کہتے دیو کتنے لوگ ٹھہرے میرے لیے, کتنے لوگ ٹھہرے ہوئے بادشاہ سلامت, آپ کے لو لوگ کتنے لوگ ٹھہرے ہوئے, تو بادشاہ کہتا تھا دیکھیں میرے پاس بھی کتنے لوگ ٹھہرتے. یہ ایسے جو لوگ ہوتے ہیں یہ سروں پر تو حکومت کرتے ہیں, دلوں پر حکومت نہیں کر پائیں گے, اور لوگ جا کر گھنٹوں گھنٹوں ٹھہرتے ہیں ہیرو کو دیکھنے کے لیے, فلم کو دیکھنے کے لیے, اپنے پسندیدہ چیز کو دیکھنے کے لیے گھنٹوں گھنٹوں ٹھہرے رہتے ہیں, پلک جھپکے بغیر دیکھتے رہتے ہیں, بادشاہ کے پاس اپنی دعائی پوری کرنے کے لیے راتوں رات ٹھہر جاتے ہیں. اصل میں یہ جو ٹھہرنا ہے نا اللہ کو بہت پسند ہے. من قام رمضان ایمان و احتقیام کی بڑی فضیلت ہے. لوگ رکعتوں کی تعداد میں بحث میں پڑے ہوئے ہوتے ہیں, کتنی رکعتیں پڑھے, کتنی زیادہ میں رکعتیں پڑھوں, زیادہ تعداد رکعت یا زیادہ سجدوں کی کاؤنٹنگ قیام اللیل میں وہ زیادہ مراد نہیں ہے, وہ تو وہی کریں گے جو قرآن و حدیث ثابت ہے وہی کریں گے آپ تو, لیکن اصل وہ کاؤنٹنگ مقصد نہیں ہے, وہ کاؤنٹنگ تو وہی ہوگی جو قرآن و سنت کے مطابق ہوگی, مجھے اس پر کچھ بحث نہیں کرنا ہے, جو اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بس آمنا و صدقنا, لیکن اصل جو بحث ہے نا وہ زیادہ کاؤنٹنگ اور تعداد میں نہیں ہے, ٹھہرنا ہے. جتنا طول قیام ہوگا طول قیام پر زیادہ گفتگو ہونی چاہیے, جتنا زیادہ قیام ہوگا نا وہ زیادہ بہتر. آپ ٹھہریے, پیر میں درد ہو رہا ٹھہریے, آپ کو ایک خاص قسم کا لطف آئے گا, اس کے بعد وہ ہے ایمان کی حرارت, جب تمادت بڑھے گی نا ایک خاص قسم کا لطف آئے گا, اللہ کا رحم آئے گا, یہ بندہ کس لیے ٹھہرا ہے, یہ جو ٹھہرنا ہے, یہ جو قربانیاں دینا ہے قبر میں کام آئیں گی, یہ روزہ, یہ قرآن, یہ نیک اعمال, جب قبر کا عذاب آئے گا تو ٹھہر جائیں گے, یہاں سے کوئی راستہ نہیں. یہ بندہ روزہ رکھا کرتا ہے, بندہ نماز پڑھا کرتا تھا, تو رمضان المبارک کا قیام اللیل سے صلاح سے بڑا گہرا تعلق ہے. صلاح معنی نماز. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرما دیا کہ جس نے نماز ترک کر دیا, ترک کا معنی علماء کرام کے پاس جو کچھ بھی تفصیلات ہیں وہ معنی ہم بعد میں ڈسکس کریں گے, بہرحال ترک جس نے کر دیا تو وہ کافر ہو گیا. یعنی یہاں تک بھی فتویٰ ہے کہ نماز چھوڑ دینے سے آدمی کافر ہو جاتا ہے, لیکن کب کافر ہوتا ہے, چھوڑنے کیا کیفیت, اس کے ڈیٹیل اپنی جگہ پر ہے, لیکن مطلب یہ کہ معاملہ تو بڑا سنگین ہے نا. اور صلاح, ایک آدمی کہہ رہا ہے کہ ارشد بھائی مجھے, میں اتنا بزی رہتا ہوں کاروبار میں نا, نماز پڑھنے کا ٹائم نہیں ملتا, میں اتنا مشغول ہوں کہ مجھے نماز پڑھنے کا بھی ٹائم نہیں مل رہا. میں نے ان سے پلٹا کر کہا بھائی ایک حدیث شریف کی روشنی میں آپ کو جواب دینا چاہتا ہوں, کہ ایسا تو نہیں کہ نماز چھوڑ دینے کی وجہ سے تم کو اتنی مشغولیت لگ گئی. یہ جو مشغولیت ہے نا, یہ جو شغل ہے, یہ تم جو بزی کر رہے نا, یہ قسم کا عذاب بھی ہوتا ہے. بعض اوقات انیسسری اتنے کام آ جاتے کہ آدمی بزی ہو جاتا ہے. مثال کے طور پر آپ جو ہے نا کہتے ہیں, فون کرتے ہیں, بھائی صاحب ہلو السلام علیکم, بھائی صاحب میرا فلاں کام کر دو نا. وہ آدمی کہتا ارے بے فکر رہو میں آپ کا کام بھی کر لیتے آؤں گا. تو آپ کا جانے آنے کا ایک دو گھنٹے بچے کہ نہیں بچے, بچ گئے. یہ اللہ تعالیٰ اس کے دل میں محبت ڈالے کہ وہ آپ کے لیے کام کرے. اگر اس کے دل میں اللہ محبت نہ ڈالے, وہ کہے گا بھائی اپنا کام خود کرو, مجھ سے کیا کرا رہے ہو. اگر وہ آدمی اسٹیپ کی بات کرے تو آپ کے ایک دو گھنٹے تو جائیں گے نا, لیکن اس کے دل میں محبت کس نے ڈالی, اللہ تعالیٰ نے ڈالی. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو معلوم ہے کہ کہاں سے آپ کا ٹائم سیو کرنا ہے, ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے کہ کہاں سے آپ کا ٹائم سیو کرنا ہے. لیکن ایک آدمی کہتا میں نماز نہیں پڑھتا, تو اللہ تعالیٰ کیا مخلوق سے دلوں سے محبت ہٹا لیتے. آپ کہیں بھی فون کرتے ہیں تو وہ آدمی کہتا ہے بھائی میں آپ کا کام کیا کروں, میں خود بیمار ہوں, ادھر آتے آتے تم میرا بھی وہ کام کر لیتے آؤ. اب آپ کا بھی ایک گھنٹہ لگا, اس کا بھی ایک گھنٹہ لگا. اب اللہ سبحانہ و تعالیٰ اگر الجھانے تو کیا کوئی مخلوق بچ سکتی ہے, نہیں. تو پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے
ہم پنگا لینے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے مخالفت کرنے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے مد مقابل میں اے اللہ ہم نماز نہیں پڑھتے اور لائف جی کے بتاتے آپ کیا کرتے کر لو, یہ مطلب نکلا نا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما رہے, اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے بندے سے, تفرغ لعبادتی, اے میرے بندے میرے عبادت کے لیے ٹائم نکالا کر, اے میرے بندے تو میری عبادت کے لیے ٹائم نکالا کر. اگر تم میری عبادت کے لیے ٹائم نکالے گا نا, میں تیرے دل کو اور تیرے زندگی کو میں تونگری سے مالداری سے بھر دوں گا, بے نیازی لوگوں کی طرف سے بے نیاز ہو جائے گا تو. اے میرے بندے تو مجھ سے دور مت ہو, قریب آ جا. نماز پڑھتا ہے تو بندہ اللہ کے قریب آتا, تو مجھ سے اگر دور ہوگا نا, تو اگر نماز نہیں پڑھے گا, میں تیرے ہاتھوں کو مشغولیت سے بھر دوں گا, اتنا بزی کر دوں گا, اتنا بزی کر دوں گا کہ تیرا کام ختم ہو گئی نہیں. تو جو لوگ یہ کہتے ہیں مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے, وہ لوگ کہتے ہیں ہم اتنے بزی ارشد بھائی کہ نماز کے لیے ٹائم نہیں مل رہا ہے. تو میں ان سے کہتا ہوں کہ ایسا تو ہے کہ نماز نہیں پڑھنے کی وجہ سے تمہاری جو ذہن کی مشین ہے نا کام کرتے کرتے تھک جائے گی, تمہارا جو جسم ہے نا کام کرتے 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 تباہ ہو جائے گا. کیوں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے تم مقابلہ آرائی کر رہے ہو, کیوں مقابلہ کر رہے ہیں؟ نہیں ارشد بھائی میں اللہ سے مقابلہ کہاں کر رہا ہوں, میں تو اللہ کو بہت چاہتا ہوں, چاہ لینے سے کچھ نہیں ہوتا, فرمان احکامات کو بھی ماننا ہے. ایک آدمی کہہ رہا ہے کہ بھائی میں محبت کرتا ہوں, لیکن اپنی جھوٹی محبت کا وہ دعویٰ کر رہا ہے, اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ نماز پڑھنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے گویا کہ وہ معاہدہ کرتا ہے. اس نے جو معاہدہ کیا ہے اس معاہدے کو پورا کرتا ہے. اللہ نے حکم دیا اقیم الصلاۃ, نماز قائم کرو, تو بس نماز قائم کرنا ہے. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرما رہے ولا تکونوا من المشرکین, تم نماز کو قائم کرو اور تم مشرکین میں سے مت ہو جاؤ. یعنی مطلب یہ ہے کہ آدمی شرک کے راستے پر چلا جاتا ہے اگر وہ نماز نہیں پڑھ رہا ہے, تو کہاں چلا جا سکتا ہے؟ اندازہ لگائیے آپ, یہ اسلام کے بنیادیں ہیں, اس کو ہم معمولی نہیں سمجھ سکتے. اسی لیے ایک عالم صاحب نے بڑی اچھی نصیحت کی, وہ کہتے تھے, عام طور پہ ایک جملہ مشہور ہے نا, جان جائے لیکن وچن نہ جائے. تو وہ کہہ رہے دراصل یہ جملہ نماز کے لیے فٹ ہوتا ہے. ایک توحید والے کے لیے, ایک مسلمان کے لیے ایمان لانے کے بعد سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز کیا ہوتی ہے؟ نماز. تو اصل میں کیا, جان چلی جائے لیکن نماز نہ جائے, کچھ بھی ہو جائے. آپ کو اٹھنا مشکل ہے تو الارم رکھیے, پاور فل الارم رکھیے, دوستی کریے, ایسے ایسے دوست پیدا کریے جو آپ کو فجر میں اٹھائے. آپ ماحول ایسا بنائیے کہ نماز قائم کرنے کے لیے آپ کو موقع مل جائے. کچھ لوگ کیا کرتے ہیں, میں نے دیکھا بڑے اچھے لوگ ہوتے ہیں, وہ لوگ کیا کرتے ہیں, جہاں جب بھی کوئی کرائے کا گھر لینے کی کوشش کرتے ہیں تو ایسی ڈھونڈتے ہیں کہ اترتے ہی نیچے مسجد رہے. تو اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے کہ پانچ مرتبہ آپ کو نماز پڑھنے کا مسجد میں موقع مل جاتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اگر تمہارے دروازے کے پاس یا گھر کے پاس اگر کوئی نہر ہو اور اگر اس میں پانچ مرتبہ کوئی آدمی صفائی کرے تو کیا حل یبقا من درنہ شیء, کیا کوئی کسی قسم کی غلاظت یا کوئی گندگی رہتی ہے؟ کہا صحابہ اکرام نے نہیں. تو کہا پانچ نمازوں کی مثال بھی ایسی ہے کہ جب بندہ اس کا اہتمام کرتا ہے تو یہ پانچ نمازیں بھی اس کے پورے گناہ کو دھل دیتی ہیں. کفارات, یہ مکفرات اس کے گناہوں کو دھلنے کا بہترین ذریعہ ہے. مؤذن کیا کہتا ہے, حی علی الصلاہ, تو حی علی الفلاح, تم نماز پڑھو گے تو کامیابی ملے گی. لیکن ہم کیا کہتے ہیں معلوم, اچھا بھائی پہلے میں خوب کما لیتا ہوں, بعد میں ریٹائرمنٹ کے بعد نماز پڑھتا ہوں, کیونکہ جیب میں پیسہ رہا, بینک میں پیسہ رہا, پاکٹ میں پیسہ رہا, تو ذرا میں سکون سے پڑھ سکتا ہوں. میرا پیٹ جو ہے بھوک میں ہے, میں کیسے پڑھوں گا؟ تو لہذا میں سکون میں رہوں گا, پہلے میں پیسہ کما لوں گا, کامیابی حاصل ہو جائے گی, تو تب جا کے میں نماز پڑھوں گا. تو اللہ تعالیٰ کیا کرے, تب تم اذان کو پلٹ دو گے کہ حی علی الفلاح, تو حی علی الصلاح, پہلے ایک فلاح ہے تو اس کا نماز ہے نہیں. تم وہ جو کہہ رہے ہو تم کو اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ دے گا جس سے انشاءاللہ تم راضی ہو جاؤ گے, بشرطے کہ تمہارے اندر اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ناموں اور صفتوں اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات اور اللہ تعالیٰ کا تعارف تمہارے پاس صحیح رہے گا, تو انشاءاللہ تم راضی رہ جاؤ گے. جو تم کو ملے گا اسی میں قناعت کرو, تو انشاءاللہ تم دنیا کے سب سے بڑے مالدار ہو جاؤ گے. نماز پڑھیں گے تو کامیابی مل جائے گی, دنیا کی کامیابی, آخرت کی تو کامیابی, قبر میں تو کامیابی انشاءاللہ ہے ہی ہے, دنیا میں بھی کامیابی مل سکتی ہے. ایک آدمی کہے گا نہیں میں دنیا کے فائدے کے لیے نماز نہیں پڑھتا. کیوں بھائی, کیا برا کیا ہے؟ دنیا میں بھی اگر فائدہ ہو رہا ہے, آم کے آم گٹھلیوں کے دام, اگر ایک آدمی درخت لگاتا ہے پھل کے لیے اور ساتھ میں سایہ ملتا ہے تو برا کیا ہے؟ دنیا میں بھی فائدے ہوتے ہیں, کوئی بری بات نہیں ہے, لیکن اصل مقصد ہمارا آخرت ہے, یہ پکی بات ہے. قبر میں ہم کو نجات ہونی چاہیے, سکون ملنا چاہیے. ایک جا پر نماز ٹھہر جائے گی, عذاب آنا چاہے گا, نماز ٹھہر کر کہے گی نہیں نہیں بندہ میری حفاظت کرتا تھا, آج میں اس کی حفاظت کروں گا. اللہ اکبر. اس کے لیے چاہیے, ایک بڑی چیز پانے کے لیے آپ کو محنت کرنا پڑے گا, تھوڑی تکلیف اٹھانا پڑے گی آپ کو.
تو ایک آدمی کہے گا دنیاوی فائدے ہو سکتے ہیں, وہ کہے واستعینوا بالصبر والصلاح, کہ تم صبر اور صلاح کے ذریعے سے مدد مانگو. لوگ کہتے اے اللہ تو مدد بھیج, اے اللہ تو مدد بھیج, ایسا ہاتھ اٹھا دینے سے مدد آتی نہیں ہے, نماز نہیں پڑھ رہے آپ. اگر آپ اللہ کو یاد کریں گے تو اللہ آپ کو یاد کرے گا. فذکرونی اذکرکم, تم اللہ کو یاد کرو, اللہ تعالیٰ تمہیں یاد رکھیں گے. سمپل معاملہ ہے کہ آپ نماز پڑھیں گے تو انشاءاللہ دنیا کے سارے چیزیں آپ کو مل سکتی ہیں. آپ نماز پڑھیے, نماز کی پابندی کریے, نفل نماز بھی پڑھیے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما رہے کہ ایک بندہ میرے قریب ہوتا ہے فرض نمازوں کے بعد اگر کوئی نفل کام کرتا ہے. نفل کاموں میں ویسے تو کئی نفل کام ہیں دنیا میں, روزہ نفل ہے, صدقہ نفل ہے, والنٹریلی کہیں جا کے سروس دینا ہے, دینی کام مدد کرنا, اچھے کام میں مدد کرنا, بیواؤں کی مدد کرنا, لیکن سب سے زیادہ نفل کاموں میں نفل نماز. نفل کام اگر آپ کریں گے تو آپ کی جو دعائیں ہیں قبول ہو جائیں گی. آپ کی کئی تمنا ہیں نا, کئی خواہشات ہیں نا, آپ کی خواہشات پوری ہونا ہے, جائز خواہشات, نماز پڑھیے, خاص طور سے تہجد کی نماز. جو لوگ روزی کی تلاش میں ہیں میں تو ان کو نصیحت کروں گا تہجد کی نماز پڑھیے, اللہ سے دعا مانگیے, غیب سے آپ کو روزی کا انتظام ہو جائے گا انشاءاللہ. بہرحال فرض کے علاوہ جو بھی نمازیں ہیں, جیسے چاش کی نماز ہے, اشراق کی نماز ہے, تہجد اور وتر کی نماز, سنتیں جو دن اور رات میں جو سنت موقعہ 12 ہے, فجر کے فرض سے پہلے 2, ظہر میں فرض سے پہلے 4, فرض کے بعد 2, اور مغرب میں فرض کے بعد 2, اور عشاء میں فرض کے بعد 2, اور اس کے ساتھ ساتھ پھر وتر, اور خاص طور سے فجر کے 2 سنتیں, اگر آپ اس کا اہتمام کریں گے انشاءاللہ فرض کے ساتھ ساتھ, تو یقیناً آپ اپنے زندگی کے اندر بدلاؤ دیکھیں گے. تو رمضان مبارک میں ارادہ کر لیجئے کہ میں نماز جان چلی جائے لیکن نماز کا میں بہت خیال کروں گا, جو بھی ہو جائے, بارش ہو, کچھ بھی ہو, لیکن آدمی کو نماز پڑھنا ہی پڑھنا ہے. بیٹھ کر اگر پڑھنا ہے تو پڑھے گا, ٹھہر کر پڑھنا نہیں آتا تو بیٹھ کر پڑھے گا, اگر پانی نہیں ہے تیمم کر لے گا, لیکن نماز نہیں چھوڑنا ہے. اللہ تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارے حق میں بھی وہ دعا قبول فرما لے جو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کی, رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی, اللہ تو مجھے اور میری ذریت کو, میرے خاندان کو, آنے والی نسل کو نمازی بنا دے. آمین. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.